الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة أما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم ارفع إزارك إلى نصف الساق فإن أبيت فإلى الكعبين وإياك وإسبال الإزار فإنها من المخيلة وإن الله لا يحب المخيلة. میرے دوستو اور ساتھیوں، گزشتہ جمعہ حضرت جابر بن سلیم رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ایک روایت بیان کی تھی جس میں محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پانچ باتوں کی وصیت فرمائی، پہلی بات ارشاد فرمائی لا تسبن احدا، کسی کو گالی مت دو. وہ صحابی فرماتے ہیں کہ اس کے بعد میں نے کسی انسان کو چاہے وہ آزاد ہو یا غلام اور نہ کسی جانور کو چاہے وہ اونٹ ہو یا بکری کسی کو میں نے گالی نہیں دی. دوسری نصیحت ارشاد فرمائی ولا تحقرن شيئا من المعروف، نیکی کی کسی بات کو ہرگز حقیر نہ سمجھو، نیکی چاہے چھوٹی کیوں نہ ہو جب تقاضا ہو تو اس پر عمل کر لو، اس کو حقیر نہ سمجھو. تیسری بات ارشاد فرمائی وَأَن تُكَلِّمْ أَخَاكَ وَأَنْتَ مُنْبَسِطٌ إِلَيْهِ وَجْهُكَ، تم اپنے بھائی سے جب بات کرو تو تمہارا چہرہ کھلا ہوا ہو، تمہارے چہرے پر شگفتگی ہو. ان تین باتوں میں متعلق تفصیل سے پچھلے جمعے میں باتیں عرض کر چکا ہوں. چوتھی نصیحت آپ نے ارشاد فرمائی ارفع ازارک الى نصف الساق، کہ اپنے تہبند کو آدھی پنڈلی تک اوپر اٹھا لو. شلوار ہے، تہبند ہے، کوئی بھی چیز جو انسان نے پہنی ہوئی ہے تو ٹخنے سے بھی اوپر آدھی پنڈلی تک اٹھا لو، اتنا ننگا کر لو کہ آدھی پنڈلی تک نیچے پاؤں ننگا ہو. فَإِنْ أَبَيْتَ فَإِلَى الْكَعْبَيْنِ، اگر آدھی پنڈلی تک نہیں کرتے تو کم از کم درجہ یہ ہے کہ ٹخنے کھلے رہے، کم از کم درجہ یہ ٹخنے کھلے رہے. وَإِيَّاكَ وَإِسْبَالَ الْإِزَارِ، اپنا تہبند، اپنا اوپر سے آنے والا لباس، اس کو ٹخنے پر لٹکاؤ مت، ٹخنوں کو اس سے چھپاؤ مت، اس سے اپنے آپ کو بچاؤ. ایسا نہ ہو کہ تمہارے ٹخنے ازار سے، تہبند سے، شلوار سے،
پینٹ سے کسی بھی چیز سے چھپ جائیں، ایسا نہ ہو. فإنها من المخيلة، کیوں؟ کیونکہ یہ تکبر کی وجہ سے ہوتا ہے، کیونکہ یہ تکبر کی وجہ سے ہوتا ہے. وَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمَخِيلَ، اور اللہ تعالی متکبر کو پسند نہیں فرماتے، تکبر کو پسند نہیں فرماتے. یہ آپ نے چوتھی نصیحت ارشاد فرمائی، یہ بھی بڑی اہم نصیحت ہے. ہمیشہ یاد رکھے، شریعت کے اندر جن جن چیزوں پر وعید آئی ہے، محبوب کبریا، خاتم الانبیاء، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں وعید بیان کر دی یا قرآن میں وعید آئی ہے، ممانعت آئی ہے، وہ گناہ کبیرہ کہلاتا ہے، بڑا گناہ. یہ بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتا، یہ بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتا. اور گناہ کبیرہ سے بچنے کا حکم ہے کہ گناہ کبیرہ نہیں کرنا. شلوار کو ٹخنے سے نیچے رکھنا یہ گناہ کبیرہ ہے، اس پر وعید آئی ہے. صرف یہی نہیں، چند اور احادیث میں عرض کرتا ہوں، بخاری شریف میں، مسلم شریف میں، ابو داؤد شریف میں، جتنی بھی احادیث کی مستند بڑی بڑی کتابیں موجود ہیں، سب میں یہ احادیث موجود ہیں جن میں وعید ہے کہ اپنا ایزار یا اپنا تہبند یا اپنی لنگی یہ اگر ٹخنے کو چھپائے گی تو اس پر جہنم کی وعید ہے. محبوب کبریا، خاتم الانبیاء، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر سختی فرمائی. اور اس حدیث میں آپ کے سامنے اس کی بھی تھوڑی سی بات میں عرض کروں گا، پہلے وہ حدیث عرض کر دوں. حدیث شریف میں ہے، مسلم شریف کی، بخاری شریف کی حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا ينظر اللہ یوم القیامت الى من جر ازارہ بطرا. اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن اس شخص کو نظر رحمت سے نہ دیکھیں گے کہ جو بندہ اپنے ازار کو گھسیٹتا ہے تکبر کی وجہ سے. بخاری شریف کی دوسری حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما اسفل من الکعبین من الازار فی النار. جو حصہ ٹخنوں کا اوپر سے آنے والے لباس سے چھپ گیا، فرمایا یہ حصہ جہنم میں جلے گا. یہ جہنم کی وعید دی جا رہی ہے، اور کس پر دی جا رہی ہے؟ اس گناہ پر، جس سے پتہ چلا بڑا گناہ ہے. اور اس میں کوئی تکبر و کبر کی کوئی قید نہیں ہے کہ متکبرانہ انداز میں کیا ہو یا نہیں. بعض لوگ کہتے ہیں ہم تو تکبر کی وجہ سے نہیں کرتے، بغیر تکبر کے اگر کوئی آدمی اپنی شلوار ٹخنے سے نیچی کر لے تو کوئی گناہ کی بات نہیں. ان کے لیے بھی میں کچھ بات عرض کروں گا انشاءاللہ، یہ اس حدیث کو سامنے رکھیں، اس میں کوئی ایسی بات نہیں. تیسری حدیث، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بخاری شریف میں ہے، بینما رجل یجر ازارہ من الخیلاء خصف به فهو يتجلجل في الارض الى يوم القيامه. فرمایا ایک آدمی پہلی امتوں میں سے وہ اپنا ازار وہ گھسیٹتا ہوا جا رہا تھا، تکبر کی وجہ سے گھسیٹتا ہوا جا رہا تھا، فرمایا اللہ نے یہ سزا دی، اس کو زمین میں دھنسا دیا، قیامت تک وہ زمین میں دھستا ہی چلا جائے گا، اس کی سزا یہ تھی. ایک اور حدیث میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، عزرت المؤمن الى انصاف ساقیہ لا جناح علیہ فیما بینہ وبین الکعبین. فرمایا مومن کی کیفیت یہ ہونی چاہیے کہ اس کا ازار، اس کا تہبند، اس کا اوپر سے آنے والا لباس، فرمایا آدھی پنڈلی تک ہو، اس میں اس پر کوئی گناہ نہیں. ہاں اگر نیچے آ جائے ٹخنوں تک ہو تو کوئی گناہ نہیں ہے. اور فرمایا، وما اسفل من ذالک ففی النار. جو حصہ ٹخنوں سے نیچے آ گیا، فرمایا یہ جہنم میں جائے گا. اور یہ تین مرتبہ ارشاد فرمایا، یہ بات تین مرتبہ ارشاد فرمائی. اس سے پتا چلا امام بخاری رحمہ اللہ نے جو احادیث لی، امام مسلم رحمہ اللہ نے جو احادیث بیان کی، اور بڑے بڑے محدثین نے جو حدیثیں بیان کی، بخاری شریف کی ایک شرح ہے، شرح امام ابن حجر اسقلانی رحمت اللہ علیہ کی، انہوں نے تمام احادیث کو جمع کیا، اور جمع کرنے کے بعد یہ فیصلہ فرمایا کہ سب احادیث کو سامنے رکھ کر یہ پتا چلتا ہے، تکبر ہو یا نہ ہو، ہر حال میں اپنی شلوار ٹخنے سے نیچے رکھنا گناہ کبیرہ ہے. اور خود محبوب کبریا، خاتم الانبیاء، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل مبارک کیا ہے؟ آپ کا اپنا ذاتی عمل کیا ہے؟ آپ تو تکبر سے پاک ہیں، آپ تو ہر قسم کے گناہوں سے پاک ہیں، آپ کو تو اللہ تبارک و تعالی نے معصوم بنایا ہے، ہر قسم کے گناہوں سے پاک، لیکن آپ کا اپنا ٹخنا کبھی نہیں چھپا،
ہمیشہ ٹخنوں سے اوپر رہی، آدھی پنڈلی تک آپ کا تہبند رہا. اور پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتا چلا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ بھی حدیث شریف میں ہے، آپ نے ارشاد فرمایا جو آدمی اپنا اظہار تکبر کی وجہ سے اپنے ٹخنے سے نیچے کرتا ہے وہ فرمایا جہنم کے اندر جلے گا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا، یا رسول اللہ اظہاری یسترخی، میرا اظہار میرا تیبن ڈھلک جاتا ہے. یا ذہن میں رکھیے گا یہ احادیث کے الفاظ ہیں، ڈھلک جاتا ہے، یہ نہیں میں اہتمام سے نیچے کرتا ہوں ٹکنا چھپاتا ہوں، ایسا نہیں ہے، میرا ایزار ڈھلک جاتا ہے کہ اپنے جسم کی بناوٹ ایسی ہے کہ میں اہتمام تو کرتا ہوں اوپر کرنے کا لیکن پھر بھی وہ نیچے ہو جاتا ہے، ڈھلک جاتا ہے، میرے لیے کیا حکم ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کون کہہ رہا ہے؟ محبوب کبریا، خاتم الانبیاء، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، جن کی زبان سے سوائے وحی کے کچھ نہیں نکلتا، وہ بات نکلتی ہے جو اللہ کو پسند ہے. اور کس کو فرما رہے ہیں؟ ان کو فرما رہے ہیں جن کے بارے میں ہم پوری امت کا مسلمہ عقیدہ ہے، اتفاقی میں فیصلہ ہے کہ تمام انبیاء کے بعد اگر سب سے بہترین اور اونچی ترین کوئی ہستی ہے تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے. ان کو فرمایا جا رہا ہے، کون فرما رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم. ارشاد فرمایا، اے صدیق اکبر، آپ کا یہ عمل تکبر کی وجہ سے نہیں ہوتا. ان کو فرمایا، ان کو گارنٹی دی کہ تمہارے اندر تکبر نہیں ہے اور تم اہتمام بھی نہیں کرتے، خود بخود ڈھلک جاتا ہے، اس لیے یہ وعید تمہارے لیے نہیں ہے. اب بعض لوگ کہتے کہ میں بھی اسی طرح کرتا ہوں، میرے اندر بھی تکبر نہیں ہے، میں اور آپ، ہمیں کس نے گارنٹی دے دی یا کس نے میرے اور آپ کے بارے میں کہہ دیا تمہارے اندر تکبر نہیں ہے؟ یہ تو کسی اسپیشلسٹ کے پاس جانا پڑے گا، دکھانا پڑے گا کہ میرے اندر تکبر کی بیماری ہے کہ نہیں. اور یہ جو حدیث ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اس میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں جو بندہ بھی ایزار ٹکنے سے نیچے کرتا ہے اہتمام سے، یہ تکبر کی علامت ہے. آپ فرما رہے ہیں یہ تکبر ہے اور بندہ کہے تکبر نہیں. اب بندے کی بات مانے یا محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانے؟ خود سوچنا چاہیے، یہ کوئی معمولی مسئلہ نہیں، ہمارے یہاں یہ معمول ہے، یہ چھوٹی سی بات سمجھ کر اس کو کہتے ہیں چلو کوئی مسئلہ نہیں چلنے دو، یہ ایسی معمولی بات نہیں، یہ حساب ہے کہ یہ ٹخنے سے جو نیچے لٹکے گا نا، جو حدیث شریف میں آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن سب سے کم ترین سزا جس بندے کو جہنم میں دی جائے گی، اس کے پاؤں میں جوتا پہنایا جائے گا آگ کا، اور ابھی وہ آگ میں نہیں گیا، جوتا پہنایا جا رہا ہے، یہ سزا ہے صرف اس کی، اس کو آگ کا جوتا پہنایا جائے گا. کہ جس کا نتیجہ یہ ہوگا، پاؤں میں آگ کا جوتا پہنا ہے، اس کا دماغ جس طرح ہنڈیا میں پانی ابلتا ہے اس طرح کھول رہا ہوگا. الامان والحفیظ، کوئی تصور کر سکتا ہے اس کا؟ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے جو حصہ نیچے ٹکنے والا چھپ گیا یہ جہنم میں جائے گا، تو اتنا حصہ اکیلا اٹھا کر تھوڑی جہنم میں جائے گا، پورا انسان جہنم میں جائے گا. اور یہ چھوٹی سی سزا جو پاؤں میں جوتا پہننے والی، اس کا عالم یہ ہے، تو بعد والا کون برداشت کر سکتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں یہ تکبر کی وجہ سے. اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہاں اور ہم کہاں؟ ان کی حیثیت، ان کی ہستی اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کی قربانیاں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابیت کا شرف ہونا اور قرآن کریم میں ان کا ذکر آنا اور ان کے لیے جنت کی بشارت کا ملنا، یہ سب انہی کو تھا، مجھے اور آپ کو تو نہیں ہے. ہم کیسے کہہ سکتے کہ نہیں ٹھیک ہے، ایسی کوئی بات نہیں، فیشن چل رہا ہے، فیشن کے مطابق چلتے رہو، یہ فیشن ویشن نہیں ہے، گناہ کبیرہ ہے. اور ہم جس کو معمولی سمجھ کر رہے ہیں، ایک گناہ دوسرے گناہ کو کھینچتا ہے، یاد رکھیں، ایک گناہ دوسرے گناہ کو کھینچتا ہے. اور جب ایک گناہ دوسرے گناہ کو کھینچے گا تو پھر ایک گناہوں کی لمبی لائن لگ جائے گی. نیکی کی خاصیت نیکی نیکی کو کھینچتی ہے، گناہ کی خاصیت گناہ گناہ کو کھینچتا ہے، ایک گناہ کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا، تیسرے کے بعد چوتھا، اور پھر بندے کے اندر یہ کیفیت آتی ہے وہ گناہ کو گناہ ہی نہیں سمجھتا. الامان والحفیظ، اللہ ایسی حالت سے محفوظ رکھے جب بندہ گناہ کو گناہ ہی نہیں سمجھتا، تو کبھی بھی اس سے توبہ کرنے کی توفیق نہیں ملتی، گناہ کو گناہ ہی نہیں سمجھ رہا. اور ایک بندہ گناہ کو گناہ سمجھتا ہے کہ مجھ سے یہ کام ہو رہا ہے لیکن میں گناہگار ہوں، میں میری غلطی ہے، میں یہ عمل کر رہا ہوں، ایک دن ضرور توبہ کی توفیق مل جائے گی اگر سمجھ رہا ہے میں گناہ کر رہا ہوں، اگر نہیں سمجھ رہا تو معاملہ خراب ہے. اور اگر ہم کوئی قیاس کریں ہمیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ پر، تو اس کی مثال بھی ہے نہیں، ایسے ہی ہے. حکیم الامت حضرت تھانوی رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ بسا اوقات آپ نے بھی دیکھا ہوگا، ایسا ہوتا ہے کہ دیہات کے اندر ایک آدمی بھاگتا ہوا آیا اور کھجور کے درخت پر چڑھ گیا، شوق میں چڑھتا گیا اوپر پہنچ گیا. جب اوپر پہنچ گیا تو اب نیچے اترے گا کیسے؟ نیچے اترنے کا کوئی ذریعہ نہیں ہے، اوپر سے اب چلانے لگا کہ مجھے نیچے اتارو. چڑھنا تو آگے، چڑھ تو جاتا ہے آدمی، اترتے ہوئے مسئلہ ہوتا ہے، پریشانی ہوتی ہے.
اب وہاں سے چیخے مار رہا ہے کہ بلاؤ بلاؤ اب سب لوگ جمع ہو گئے گاؤں والے دیہات والے کے کس طرح اس کو اتارے. کہ جی وہ ہمارے اندر ایک بوجھ بچکڑ ہے بڑا عقل مند آدمی ہے بڑے اچھے اچھے فیصلہ کرتا ہے اس کو بلاؤ ذرا. ہوتا ہے نا بسا اوقات ایک آدمی کہتا میں بڑا سمجھدار ہوں بڑا عقل مند ہوں ہمیں بھی ہر جگہ بہت سارے ملتے ہیں. آج جب کوئی یہ بھی ایک ہمارے یہاں مسئلہ ہے کوئی پریشانی ہو جائے کسی کو وہ اپنی پریشانی آ کر بتاتا ہے تو آگے سے اس کو صلاحیں دینا شروع کر دیتے ہیں ہم کہ یوں بھی کر لے یوں بھی کر لے یوں بھی کر لے یوں کر لیتا تم یوں کر لیتا. مشورے بعد میں اس بندے کو تسلی کے دو جملے پہلے بول دینے چاہیے تاکہ اس کے دل کو کوئی ٹھنڈک بھی مل جائے. تو بہرحال اس کو بلایا بڑا عقل مند آدمی تھا کہ بھائی یہ بندے کو اتارنے کا طریقہ کیا ہے. اس نے پہلے نیچے دیکھا زمین کی طرف بھی اوپر دیکھا کہ اتنی لمبی رسی لے کر آؤ. بھاگے گئے رسی لے کر آ گئے انہوں نے رسی اتنی لمبی تھی نیچے سے اس کو گول کر کے اس پر پھینکا اس کو کہا پکڑ اس کو. اس نے پکڑ لیا کہ باندھ لے اپنے آپ سے. اس نے باندھ لیا کہ سب زور لگا کے نیچے کھینچو اس کو ایسی کی تیسی کیسے نیچے نہیں آتا. اب زور سب سب نے لگایا تو اوپر سے آگے دھڑم نیچے گرا دھڑم گرتے ہی ختم ہو گیا. سب آگے قریب ہو گئے دیکھا یہ تو مر گیا. اب اس کی طرف سب کہ تو تو بڑا عقل مند سمجھتا تھا یہ مر گیا. کہا اس طریقے سے میں نے کئی لوگ کنویں سے نکالے اس طریقے سے کئی لوگ میں نے کنویں سے نکالے اس بیچارے کی قسمت تھی اوپر سے نیچے گر گیا. ارے کنویں سے تو نکالا جا سکتا ہے درخت سے تو ایسا بندہ نہیں نکالا جا سکتا. ہماری بات بھی وہی ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا مقام کہاں اور ہم کہاں کنویں کے اندر بیٹھے ہوئے. ہم اپنے آپ کو قیاس کریں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کہ ان کا اظہار نیچے ہو جاتا تھا ہمارا اظہار نیچے ہوتا نہیں. ہم اہتمام کرتے ہیں شلواریں بڑی شلواتے ہیں ایسی ایسی بڑی بڑی شلواریں جب تک وہ نیچے پانچا زمین پر نہ لگ جائے گندگی اس کو اچھی طرح نہ لگ جائے اور موٹر سائیکل پر بیٹھے اچھے طریقے سے وہ جوتے کے نیچے نہ چلا جائے تب تک چین نہیں آتا. اور یہ کام کس کا ہے؟ یہ مشرکین کا کام ہے. یہ کام مشرکین کا ان کا پسندیدہ طریقہ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو جب اپنی طرف سے ایک موقع پر صلح کے لیے بھیجا تو آپ نے اپنا ایزار اوپر بلند کیا ہوا تھا. جو آپ کو لے جانے والا تھا اس نے کہا آپ کہاں جا رہے ہیں؟ آپ مشرکین سے بات کرنے جا رہے ہیں بڑے بڑے مالدار لوگوں سے؟ اور یہاں کی روایت یہ ہے جو جتنا بڑا مالدار ہوتا ہے اس کا ایزار اتنا زمین پر گھسٹتا ہوا آتا ہے. آپ اپنا ایزار اوپر کر کے جا رہے ہیں؟ تو آپ نے عجیب بات ارشاد فرمائی. فرمایا میرے محبوب دوست محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ تھا کہ ان کا یہی عمل ہے میں اسی طریقے سے ان کے پاس جاؤں گا. عزت اسی کے اندر ہے. اسی طریقے سے گئے. اور آج ہم فوراً ہی مرعوب ہو جاتے ہیں. اوہو لوگ مجھے ملہ کہہ دیں گے لوگ مجھے مولوی کہہ دیں گے. ہم حضور کی سنت پر عمل کر رہے ہیں اور صرف سنت ہی نہیں ہے یہ وہ عمل ہے. اگر اس پر عمل نہیں کیا گناہ کبیرہ ہے گناہ کبیرہ. اس لیے ہم میں سے ہر ساتھی اہتمام کرے انشاءاللہ چلنے کی حالت میں کھڑے ہونے کی حالت میں اپنا ٹخنا کھلا ہوا رہے گا انشاءاللہ. یہ گناہ ہے گناہ کبیرہ یہ یاد رکھے معمولی گناہ نہیں. مرنے سے پہلے توبہ نہیں کی تو اس پر پکڑ ہے. مرنے سے پہلے توبہ نہیں کی پکڑ ہے اور سزا کیا ہے جہنم ہے. اس کے علاوہ اور کوئی سزا نہیں ہے. اس لیے اس کا اہتمام. اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اس لیے یہ کہنا کہ میرے اندر تکبر تکبر ہمارے اندر تکبری تکبر وراوا تکبر کہتے کس کو ہے؟ بطر الحق. سب سے پہلی نشانی حق بات قبول نہ کرنا یہ خود تکبر کی علامت ہے. اگر کسی بھائی کو سمجھایا کہ بھائی اپنی شلوار اوپر کر لیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم ہے احادیث میں یہ آیا ہے وہ کہتا ہے نہیں نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے مانی نہیں بات مانی حق بات قبول نہ کی یہی تو تکبر کی علامت ہے. یہ حق بات قبول نہیں کر رہا. اگر اس کے اندر حق بات قبول کرنے کی صلاحیت ہوتی تکبر نہ ہوتا یہ متواضع ہوتا یہ اللہ کے حکموں کے سامنے جھکنے والا ہوتا یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے سامنے جھکنے والا ہوتا فرمان آتا اس پر عمل کرنے کے لیے تیار ہو جاتا. اس لیے اپنی زندگیوں کے اندر یہ ٹٹولنا ہے اگر کہیں یہ بات ہے تو اپنے آپ کو اس گناہ سے بچانا ہے اپنے بچوں کو بھی سمجھانا ہے بچوں کے اندر بھی یہ بات پیدا کریں کہ اپنی شلوار اوپر اور شلوار سلوانی چھوٹی چاہیے اتنی بڑی شلوار سلوانی نہیں چاہیے. فضول بات آ گئی ہے. عورتیں جا کر درزیوں کو بولتی ہیں ملا کٹ شلوار سینا ملا کٹ. کیا مطلب کہ ہماری شلوار اتنی اونچی ہو جو ٹخنا کھلا ہوا ہو. عورت کے لیے ٹخنا ڈھانپنے کا حکم ہے مرد کے لیے ٹخنا کھولنے کا حکم ہے. مرد نے ٹخنا ڈھانپ دیا عورت نے ٹخنا کھول دیا اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کی الٹے چلے. جب الٹے چلیں گے تو ہماری زندگی دنیا والی بھی الٹی ہو جائے گی. یہاں کبھی بھی اللہ کی طرف سے رحمت نہیں آ سکتی برکت نہیں آ سکتی یہ یاد رکھیں. یہ کوئی معمولی باتیں نہیں ہیں یہ وہ باتیں جو حدیث شریف میں آ گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک کے ساتھ میں نے آپ سے عرض کر دی. اس لیے ہم سب کی ذمہ داری ہے اپنی زندگیوں میں اس گناہ سے بچنا ہے اور اپنی شلوار ٹخنے سے اوپر رکھیں. پانچویں بات ارشاد فرمائی یہ بھی ایک اہم بات ہے. ارشاد فرمایا وَإِنِ امْرُؤٌ شَتَمَكَ وَعَيَّرَكَ بِمَا يَعْلَمُ فِيكَ. اگر کوئی آدمی تجھے گالی دے اور تیرے بارے میں وہ کوئی بات جانتا ہے کہ تُو نے کوئی برا کام کیا تھا اور تجھے وہ عار دلاتا ہے وہ بات کہہ کر کہ تُو تو فلانا ہے نا تُو نے فلانے موقع پر یوں کیا یہ عار دلاتا ہے
تو فرمایا فلا تعیرہ بما تعلم فیہ فانما وبال ذلک علی، لیکن تجھے اگر اس کے بارے میں کوئی بری بات معلوم ہے، اس کا کوئی گناہ معلوم ہے، تو اس کو عار مت دلا، اس بندے کا وبال اسی پر ہے۔ اور حدیث شریف کا ایک مفہوم ہے جس میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی کسی کو کسی بات پر عار دلاتا ہے، مرنے سے پہلے خود اس گناہ کے اندر مبتلا ہو جائے گا۔ اللہ امان و الحفیظ، اللہ محفوظ رکھے، خود مبتلا ہوگا اس گناہ کے اندر۔ اس لیے عار دلانے کی اجازت، اگر کوئی دلا رہا ہے، ہمارا کام صبر کرنا ہے، تحمل کرنا ہے، ہمارا کام ہے خاموش رہنا، اس کو جواب نہ دینا۔ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں خام خائی، جملہ کسنے کی عادت ہوتی ہے، جس کو دیکھو جو منہ میں آئے بول دیا کہ یہ جاہل ہے، یہ فلانا ہے، یہ فلانا ہے، اپنے منہ سے جو نکالا نکال دیا۔ ایک طریقہ تو یہ کہ ہم بھی جواب دیں، ہم جواب دیں گے تو کیا ہوگا، کہ جی دل ٹھنڈا ہو جائے گا۔ دل تو ٹھنڈا ہو گیا لیکن معاشرے کے اندر لڑائی پھیل گئی، کیونکہ جواب دینے پر آگے والا خاموش نہیں رہتا، وہ جواب دیتا ہے، پھر ادھر سے بھی جواب، ادھر سے جواب، اور آپ دیکھیں گے معاشرے کے اندر کتنی ہوتی ہیں لڑائیاں۔ یہاں آئے روز آپ گلیوں کے اندر دیکھیں گے دائیں بائیں چھوٹی چھوٹی باتوں پر آپس میں لڑ رہے ہیں، خام خواہ بحث کر رہے ہیں، خام خواہ جھگڑا کر رہے ہیں، اے میں تجھے آ کر بتاؤں، تو مجھے بتاؤ، فلاں، خام خواہ کوئی بات بھی نہیں، چھوٹی موٹی کوئی بات ہو گئی ہے اس پر آپس میں کھڑے ہیں۔ کیا ہے؟ تحمل نہیں ہے، یہ اسلامی معاشرہ نہیں ہے۔ محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ایسا معاشرہ پیدا فرما کر نہیں گئے۔ آپ نے کیسا معاشرہ پیدا کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے وقت جب آپ نے مکہ شریف فتح کیا، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین آپ کے ساتھ ہیں، کوئی آپ کے سامنے آنے کی ہمت نہیں رکھتا، آپ صحابہ کا لشکر لے کر آئے، اور جب کوئی کسی جگہ پر بادشاہ، کوئی بڑا انسان لشکر لے کر جاتا ہے، وہاں جا کر لوگوں کا قتل کرتا ہے، وہاں جا کر عزتیں لوٹی جاتی ہیں، ان کے گھروں کو تباہ و برباد کر دیا جاتا ہے، ان کا سامان لوٹ لیا جاتا ہے، لیکن محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے کر جا رہے ہیں، اور حدیث شریف میں آتا ہے آپ کی گردن جھکی ہوئی ہے، اتنی جھکی ہوئی ہے کہ آپ کی داڑھی مبارک آپ کے سینے سے لگی ہوئی ہے، اور آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، آپ فاتح بن کر سر جھکا کر ندامت کے ساتھ اللہ کے سامنے عرض و نیاز کرتے ہوئے جا رہے ہیں، اور آپ کی زبان سے یہ جاری ہے کہ آج میں نے معاف کر دیا جس آدمی نے اپنا ہتھیار رکھ دیا، آج اس کو معافی، جس نے اپنے گھر کا دروازہ بند کر لیا اس کو معافی، جو مسجد حرام میں چلا گیا اس کو معافی۔ آج آپ نے اپنے ان لوگوں کو معافی کا اعلان کیا جو آپ کے خون کے پیاسے تھے، جنہوں نے مکہ میں آپ کو رہنے نہیں دیا، قدم قدم پر آپ کو تکلیفیں پہنچائی، اور سب لوگوں کو معلوم ہے۔ لیکن آپ جب مدینے سے تشریف لائے، یہاں تک کہ آپ مجبور ہو گئے تھے مکہ سے مدینہ ہجرت کرنے پر، آج آ رہے ہیں، لیکن آ کر آپ نے بدلہ نہیں لیا، چن چن کر ایک ایک بندے کو بلا کر اس سے بدلے کا حساب نہیں لیا، بلکہ عام معافی کا اعلان کر دیا۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، آج کون اس سنت پر عمل کرے گا؟ ہمیں یاد ہے کھانے کی سنت، حلوے کی سنت، میٹھا کھانے کی سنت، یہ سنتیں تو یاد ہیں، یہ کڑوی سنت پر کون عمل کرے گا؟ آج گھر گھر میں فساد ہے، جھگڑا ہے، آج بیٹا باپ کی بات سہنے کے لیے تیار نہیں ہے، آج شوہر اور بیوی ایک دوسرے کی بات برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس نے کوئی بات کہہ دی، یہ برداشت کر لینا، یہ جواب دے گا، تو بتو جواب چل رہا ہے، بیٹا والد کے ساتھ جنگ کر رہا ہے، بیٹی ماں کے ساتھ لڑ رہی ہے، بھائی بھائی کے ساتھ لڑ رہا ہے، گھروں میں جا کر دیکھیں فساد کس وجہ سے؟ اس زبان کی وجہ سے کہ وہ روک نہیں رہا، روک نہیں رہا، جس کے بارے میں فرمایا تم اپنے آپ کو روک کر رکھو، تم اس کو آر مت دلاؤ۔ کسی نے ہمیں آر دلا دی، اگر آر دلائی تو ہم تو اس کی تہس نہس کر دیتے ہیں، ایک دو نہیں ساری نسلیں اس کی اٹھا کر لے آتے ہیں، اور اگر کوئی آدمی خاموش رہے تو دائیں بائیں والے کہتے ہیں ارے تو چپ کیوں بیٹھا، ذرا جواب دینا، ہم تیرے ساتھ ہیں، اس کو جواب دے، اور اینٹ کا جواب پتھر سے دینا چاہیے، ہم دیکھتے ہیں کیا کرتا ہے، اس کو اور اکساتے ہیں کہ تو بھی اس کو جواب دے، وہ جواب دیتا ہے، آپس میں لڑائی ہوتی ہے، اور آپس میں لڑائیوں کے خاندان کے خاندان بکھر جاتے ہیں۔ آپ نے بھی دیکھا ہوگا، میرے سامنے تو بہت ایسے واقعات ہیں، ایسے ایسے واقعات ہیں، کروڑوں میں کھیل رہے ہیں، اربوں میں کھیل رہے ہیں، لیکن آپس میں ایک دوسرے کا منہ دیکھنا گوارا نہیں، ایک دوسرے کے جانی دشمن ہیں، جانی دشمن۔ اب تو واقعات یہاں تک کہ سب کو معلوم ہے، آتے رہتے ہیں، بیٹے نے باپ کو قتل کر دیا، باقی بھائی بھائی تو قتل ہو رہے تھے، بیٹے نے باپ کو قتل کر دیا، بیٹی نے ماں کو، چل رہا ہے یہ کام، یہاں تک اندر ایسی آگ لگ چکی ہے، اندر ایسا فساد پھیل چکا ہے کہ تحمل اور برداشت کی طاقت ختم ہوتی چلی گئی۔ آج معاشرہ ایسا بنتا چلا گیا، اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسا معاشرہ تشکیل دے کے گئے، ایسا جو آپ نے اپنا عمل فرمایا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف فرماتے، ایک آدمی آپ کو برا بلا کہہ رہا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ساتھ تشریف فرماتے، حدیث شریف میں کہ جب تک وہ برا بلا کہتا رہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ کر ہنستے رہے، مسکرا رہے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کوئی جواب نہیں دیا، خاموش رہے۔ جب اس نے حد کر دی، بہت زیادہ بولا، تو کسی ایک آدھی جواب کا بات کا جواب دے دیا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے، جب جواب دیا فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو کر کھڑے ہو کر چل دیے، میں پیچھے پیچھے بھاگا،
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب وہ برا بھلا کہہ رہا تھا آپ مسکرا رہے تھے، جب میں نے جواب دیا آپ ناراض ہو گئے؟ ارشاد فرمایا جب تک تم جواب نہیں دے رہے تھے تمہاری طرف سے ایک فرشتہ مقرر تھا اللہ کی طرف سے جو اس کو جواب دے رہا تھا، میں اس لیے مسکرا رہا تھا، لیکن جب تم نے جواب دیا شیطان بیچ میں کود پڑا، اور جہاں شیطان آ جاتا ہے وہاں جھگڑا شروع ہو جاتا ہے، اس لیے میں ناراض ہو کر چل دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پسند نہیں فرمایا. اور آج قدم قدم پر ہمیں یہ کام سکھایا گیا ہے، ہمیں تو یہ تلقین کی گئی کہ آپس کے اندر معاملات ایسے ہوں اگر کسی کی طرف سے ایسی بات آ جائے تو اس کو معاف کر دو، صبر کر لو، یہ غصے کا گھونٹ پی لو. یہ غصے کا گھونٹ پینے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کل ہمیں معاف کر دیں گے، کل اللہ تعالیٰ ہمارا کام بنا دیں گے، لڑائی نہیں ہوگی، جھگڑا نہیں ہوگا. کہا جی وہ ہمارے اندر کی آگ ہے وہ ٹھنڈی نہیں ہوتی، زبان سے دو جملے نکالنے سے کہا ٹھنڈی ہو جائے گی، ٹھنڈی کیا، جھگڑا اور شروع ہو جائے گا. لیکن جو جواب نہیں دیتا اس کے دل کی آگ بھی ٹھنڈی ہوتی ہے، اللہ قبر کی آگ بھی ٹھنڈی فرما دیتے ہیں، اس کی قبر بھی بنے گی آخرت بھی بنے گی. حکم ہے، قرآن کریم میں بھی حکم دیا گیا ان ذالک لمن عزم الامور، کہ جو آدمی صبر کر دیتا ہے، جو آدمی معاف کر دیتا ہے، یہ بڑے ہمت والے لوگوں کا کام ہے. ہر آدمی نہیں کام کر سکتا، جس کے اندر ہمت ہے جو یہ کام کر سکتا ہے وہ ہمت والے لوگ ہیں. اور ہمیں حکم دیا انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب، جو لوگ صبر کرنے والے اللہ ان کو بغیر حساب کے اجر عطا فرمائیں گے، بغیر حساب کے. اس لیے انسان اپنی زبان کو بند رکھے. لہذا اگر کوئی ہار دلا رہا ہے، آج کل بہت ہو چکا ہے نا یہ، آج کل تو ہمارے سوشل میڈیا پر یہی مار ہے، زبان خراب ہو چکی ہے. نوجوان طبقے جو بھی سوشل میڈیا پر موجود ہے، اکثریت ایسی ہے جس کے اندر تحمل نہیں ہے، صبر نہیں ہے. آگے سے کوئی بات آتی ہے 10 گالیاں جواب میں ملتی ہیں، 10 گالیاں، 20 گالیاں جواب میں ملیں گی، اور بیٹھے بیٹھے وہیں سے گالیوں کی بچھاڑ شروع ہو جائے گی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تلقین فرما کر جا رہے ہیں گالی ہرگز نہ دو، گالی نہ دو، یہ گالی دینا پسندیدہ عمل نہیں ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اگر کوئی تمہیں آر دلائے تو تم اس کو آر نہ دلاؤ، تم خاموشی اختیار کرو، کیونکہ وہ اگر تمہیں آر دلا رہا ہے تو پھر اس کا وبال اسی پر ہے، کیونکہ جو زبان سے بول رہا ہے نا اسی پر پکڑا جائے گا. ایک حدیث میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو بہت ساری نصیحتیں فرمائی، وہ موقع نہیں، بہت ساری نصیحتیں، اور آخر میں جا کے فرمایا کیا میں تمہیں ایک ایسی بات نہ بتاؤں کہ جو ان سب کی سردار ہے، یعنی جس پر تم عمل کر لو تو ساری نصیحتوں پر عمل ہو جائے. عرض کیا جی ہاں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک پکڑی اور فرمایا اس کو اپنے اوپر روک کر رکھو، اس کو اپنے اوپر روک کر رکھو. تو ان صحابی نے عرض کیا کہ قیامت والے دن اس زبان کی وجہ سے ہمارا مواخذہ ہوگا؟ آپ نے ارشاد فرمایا قیامت والے دن لوگ اوندے منہ یا ناک کے بل جہنم میں اسی زبان کی کرتوتوں کی وجہ سے گرائے جائیں گے. یہ زبان کی کرتوت جس کو آج بے تحاشا ہم نے چلا دیا، اور یہ ایک فن سمجھا جاتا ہے، ہنر سمجھا جاتا ہے. اس بندے کے پاس یہ ہر بات کا جواب ہے، اس کو آپ چپ نہیں کرا سکتے. یہ ہر بات کا جو جواب دے رہا ہے نا، بعض لوگ سمجھتے نہیں نہیں میں نے اگر جواب نہ دیا تو میری دھاک کیسے بیٹھے گی، بچے نے کچھ کھول دیا یہ آگے سے سنا دے گا اور کہے گا میں غصے سے بولوں گا، اونچی آواز میں بولوں گا، جھگڑا کروں گا، دھاک بٹھا دوں گا، ان کو پتا چلے گا میں کون ہوں، میں ان کا ابا ہوں، یہ ہوں، فلاں ہوں. ہاں جب تک، اور شوہر کہتا ہے بیوی کے اوپر دھاک جب تک نہیں بٹھے گی سارا محلہ نہ سن لے میں نے اس کو کتنی کتنی بڑی بڑی باتیں سنا دی. دھاک بٹھانا آسان ہے، قبر میں جا کے پتا چلے گا اب دھاک کس کی بیٹھتی ہے، قبر میں پتا چلے گا. دنیا میں ظلم کرنا آسان ہے، دنیا میں غریب کو اور مظلوم کو پیسنا آسان ہے، لیکن اس پر اللہ کی جب پکڑ آتی ہے تو بڑوں بڑوں کے ناکوں سے یہ تکبر باہر نکل جاتا ہے. یاد رکھے جو آدمی دنیا میں ظلم کرتا ہے وہ یہ نہ سمجھے کہ میں نے ظلم کر لیا ختم ہو گئی کہانی، نہ، یہ اس کی زندگی میں ہی اللہ اس سے بڑا ظالم اس کے اوپر مسلط کریں گے، اس سے بڑا ظالم اس پر مسلط کریں گے جو اس کو بتائے گا کہ تو نے ظلم کیا تھا آج تیرے ساتھ ظلم کیا جائے گا. یہ دنیا کے اندر اللہ دکھاتے ہیں اور آخرت میں تو پکڑ ہے ہی. اس لیے اپنے اندر تحمل ہو، صبر ہو، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان مبارک اپنے سامنے ہو. ہم نے دنیا ہی میں نہیں رہنا، ہم نے آخرت میں جانا. اگر ہم نے کسی کی بات کا جواب دے دیا تو کیا ہوا؟ حضرت شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ بڑے بڑے مجموعوں سے خطاب کرتے تھے، بڑے بڑے مجمع، ہزاروں کا مجمع ہوا کرتا تھا. ایک مرتبہ خطاب کر رہے تھے، ہزاروں کا مجمع ہے، ایک آدمی کھڑا ہوا کہا او حرام زادے، یہ لفظ بولا اس نے. ہم جیسا ہوتا تو اس کو وہیں تک بوٹی کر دی جاتی، ہمارے جاننے والے ہم سے محبت کرنے والے فوراً پکڑ لیتے اس کو، تیری ایسی کی تیسی تو نے منہ سے جملہ کیسے نکالا. اور پھر وہیں پر بس نہیں ہوتی، وہ حرام زادہ کا ہم اس کے ماں باپ اور دادا دادی نانا نانی سارے خاندان کو اسی لپیٹ میں لے آتے. لیکن حضرت شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ وہ حضرات جو حضور کی سنت کے اندر ڈھلے ہوئے تھے، فرمایا کہ آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، میری والدہ اور والد کے نکاح کے گواہ آج بھی موجود ہیں، جا کر معلوم کر لو، میں حرام زادہ نہیں ہوں، میں حلالی ہوں. بات ختم کر دی.
یہ کون کر سکتا ہے؟ جس کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ محبت، قرآن کے اوپر عمل کرنے کی وہ محبت، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کی وہ محبت، ایسی بات سہلے یہ سہ لینے پر اللہ تعالیٰ اجر عطا فرما دیں گے. عزت ایسا نہیں ہے کہ کوئی آگے باتیں کر رہا ہے ہم کہیں میں ذلیل ہو گیا، میری عزت ختم ہو گئی، ایسا نہیں ہوگا. عزت دینے والی ذات اللہ کی ہے، ذلت دینے والی ذات اللہ کی ہے. جب اللہ تعالیٰ جس کو عزت دینا چاہے ساری دنیا اس کے خلاف ہو جائے، کوئی اس کا بال بیکا نہیں کر سکتا جس کو اللہ عزت عطا فرما دے. ہم نے اللہ کے ہاں، اللہ رب العزت ہیں، انہیں کے ہاں اپنی عزت بنانی ہے. وہ تب بنے گی جب حدیث شریف میں اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان میں جو حکم آ گیا اس پر عمل کر لے. تو اس لیے یہ دو باتیں خاص طور پر، اپنی شلوار، اپنی پینٹ، کوئی بھی چیز ہو جو ہم نے پہنی ہوئی ہے، تخنا اس سے کھلا ہوا ہونا چاہیے، تخنا چھپا ہوا ہونا نہیں چاہیے، کیونکہ یہ تکبر کی علامت ہے اور متکبر کو تکبر کو اللہ پسند نہیں فرماتے، اور یہ حصہ جہنم میں جلے گا. اور دوسری بات، اگر کوئی ہمیں عار دلاتا ہے ہمارے کسی پرانے گناہ کو یاد دلا کر، فرمایا اس کو تم عار نہ دلاؤ کیونکہ اس کا وبال اسی پر ہے. اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، اللهم إنا نعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شرور أنفسنا. ولا كريم يا إله العالمين يا أرحم الراحمين يا الله، هم سب في حاضرك وفي بارگاہ قبول مقبول فرما يا إله العالمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. ہماری ہمارے والدین کی، دینی بچوں کی، بہن بھائیوں کی، دوست و احباب کی، تمام رشتے داروں کی، اہل پاکستان کی پوری امت مسلمہ کی مغفرت فرما دیجیے. مولا کریم یا إله العالمين، ہم میں سے جو بیمار ہیں، گھروں میں جو بیمار ہیں، دوست و احباب میں جو بیمار ہیں، جنہوں نے بیماروں کے لیے دعا کے لیے کہا یا کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ سکے، یا امید رکھتے ہیں پیغام پہنچایا نہ پہنچ سکا، سب کو شفائے کاملہ عاجلہ مستقبل عطا فرما. ایک ساتھ انہوں نے اپنے گھر والوں کے لیے دعا کے لیے کہا ہے کہ ان کی بیمار ہے، ایک جمیل بھائی علی نے کافی دنوں سے، اور اسی طرح اور بھی کچھ لوگوں نے کہا ہے. یا الہ العالمین، جن جن نے دعا کے لیے کہا، یا اللہ ان سب کو مکمل پہلے سے بڑھ کر صحت اور قوت عطا فرما. یا اللہ ہمارے جتنے بھی آئزہ اور اقربا دنیا سے جا چکے، سب کی قبروں کو نور سے منور فرما دیجیے. مولا کریم یا الہ العالمین، اشفاق بھائی، فیاض بھائی کی والدہ کا انتقال ہو گیا، اصغر بھائی کا والد انتقال ہو گیا، یا الہ العالمین ان کو، یا الہ العالمین ان کی قبر کو نور سے منور فرما دیجیے. یا اللہ، یا اللہ ان کے پاس منتقل کو صبر جمیل عطا فرما دیجیے، ان کی آخرت کی منازل آسان فرما دیجیے، ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دیجیے، اور ہم سب کو مرنے سے پہلے اپنی قبر کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے. یا الہ العالمین، یا مواہنین، یا جلالی ولی قرآن، یا ملک پاکستان میں جن جن علاقوں میں سیلاب اور شدید بارش سے جو جو لوگ متاثر ہیں، یا اللہ ان سب کی غیب سے مدد فرما دیجیے. جتنے پاکستانی قوم کے جتنے لوگ اس میں تعاون کر رہے ہیں، جو اپنے مال کے ذریعے، جان کے ذریعے خود وہاں پہنچے ہوئے ہیں، مولا کریم ان سب کے مال میں، ان کی عمر میں، ان کی زندگی میں، ان کے اوقات میں، ان کے گھروں میں، ان کے رزق میں، ان کے کاروبار میں، یا اللہ ہر چیز میں خوب برکتیں عطا فرما دیجیے. اور جتنے متاثرین ہیں، یا اللہ ان کو دوبارہ اپنے قوموں پر کھڑا کر دیجیے. یا اللہ ان میں جو وبائیں بھول رہی ہیں، جو بیماریاں پھیل رہی ہیں، یا اللہ ان سب کو ان تمام دباؤں سے، بیماریوں سے محفوظ فرما دیجیے. ملک پاکستان کے مختلف علاقوں میں، کراچی میں، لاہور میں اور دوسرے علاقوں میں ڈینگی پھیل رہا ہے، مولا کریم یا ذل جلال والاکرام سب مسلمانوں کو ان علاقوں کے اندر، دوسرے علاقوں کے اندر، سب کو ان تمام بیماریوں سے محفوظ فرما دیجیے، صحت کی نعمت سے، دولت سے مالا مال فرما دیجیے. مولا کریم یا الہ العالمین یا مراحمین یا ذل جلال والاکرام، یا اللہ یا ارحم الراحمین یا حلیم یا کریم یا واسع المغفرہ، یا اللہ یا اللہ، آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت اس پر پریشان حال ہے. مولا کریم یا الہ العالمین، ان کی پریشانیوں کو دور فرما دیجیے، ان کے غموں کا مداوا فرما دیجیے. مولا کریم ان کو دوبارہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر پورے پورے طریقے پر چلنے والا بنا دیجیے، اپنے حکموں پر کھڑے ہونے والا بنا دیجیے. مولا کریم، مولا کریم یا الہ العالمین، یا مراحمین، ملک پاکستان کے اندر جو خلاف شریعت، جو ٹرانسجینڈر کے نام سے قانون ایکٹ لایا گیا، مولا کریم اس کے خلاف جتنی آوازیں اٹھ رہی ہیں ان کو مؤثر بنا دیجیے، اس قانون کو واپس بند کر کے، یا اللہ قرآن و سنت کے موافق قرآن بنانے، قانون بنانے کی توفیق عطا فرما دیجیے.
مولا کریم اللہ نبی ہے اور آج بھی سب مسلمانوں کو عفت اور پاکدامی کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا ہوگا. ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کو بابا بنا, ہماری نوجوان نسل کو واہ عفت اور پاکدامی کے ساتھ زندگی گزارنے والا بنا. مولا کریم ہماری جلوت اور خلوت کی اللہ ایک کر دیجیے, ہماری یا اللہ لوگوں کے درمیان بھی تنہائیوں کو بھی پاک کر دیجیے, ہماری آنکھوں کو بھی, ہماری زبان کو بھی, ہمارے دل کو بھی, ہمارے کانوں کو, ہمارے ہاتھوں کو, ہمارے پورے جسم کو یا اللہ گناہوں سے پاک فرما دیجیے. ہمارے دلوں میں یا اللہ دائیں بائیں اوپر نیچے سامنے پیچھے ہر طرف سے یا اللہ نور پیدا فرما دیجیے. بولے کریم سرا پہ نور بنا دیجیے. جتنے حاضرین موجود ہیں ہم سب کی ضرورت جتنی جائز تمنائیں پوری کروا دیجیے. بولے کریم الہ العالمین یہ جو آپ بتائیے بہت بڑی آفت ہے, آگے اس سے جو آگے نتائج ہیں وہ بڑے خطرناک نظر آ رہے ہیں. یا اللہ ان نتائج کو پہلے سے اپنی تدبیر سے ختم فرما کر, یا اللہ اچھے نتائج پیدا فرما کر, یا اللہ ان زمینوں سے اچھی فصلیں پیدا فرما کر, ان لوگوں کو دوبارہ یا اللہ اپنے قوم پر کھڑا ہونے کی, اپنے گھروں کو بنانے کی اور اپنا گھر چلانے کی توفیق عطا فرما دیجیے. بولے کریم سارا بین سے انتظام فرما دیجیے اے الہ العالمین. اور جب تک یہ لوگ مدد کے تعاون کے یا اللہ ضرورت مند ہے تب تک ہم سب کو ان کے ساتھ ہر قسم کا تعاون کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتعالی لا الہ الا انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم و علی آله وصحبه اجمعین. جزاك الله خیر.